अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, चूँकि आप जानते हैं कि हमारे निसाब में जो शामिल मरसिया है वो पढ़ने हम जा रहे हैं। क्योंकि सबसे पहला जो हमारे निसाब में जिसका लिखा हुआ मरसिया है वो है मीर बबर अली अनीस। उन्होंने मरसिया लिखा है, मरसिया हज़रत औन मोहम्मद की रुखसत, जंग के लिए औन और मोहम्मद की रुखसत। लिखने वाले जिनके ये अशार हैं वो है मीर अनीस। हालांकि मीर अनीस जो है, मीर अनीस खुद कहते हैं कि उम्र गुजरी है इस दश्ते सयाही में, पांचवें पुश्त गुजरी है शबीर की मदाही में। सबसे पहले आज हम मीर बबर अली अनीस की हालात ज़िंदगी और खुसूसियाती कलाम पे बात करने की, या शायराना खुसूसियाती कलाम पे बात करने की कोशिश हम करेंगे। जैसे कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, आप ये भी जानते हैं कि दिल्ली और लखनऊ ये दो शहर उर्दू ज़बान के बनने और संवारने में अहम मकाम रखते हैं। दिल्ली और लखनऊ ये दोनों शहर उर्दू ज़बान के बनने और संवारने में अहम मकाम रखते हैं। लखनऊ के मुकाबले में दिल्ली ने बेशुमार उतार चढ़ाव देखे हैं। ये शहर, यानी कि दिल्ली की बात मैं कर रहा हूँ, ये शहर कई मर्तबा उजड़ा भी, फिर उजड़ कर आबाद हुआ, लुटती गई, फिर आबाद होती गई। और आपको ये बात ज़हन नशीन करूं कि वो ये है कि दिल्ली पर जब भी कोई आफत आती थी तो यहाँ के जितने भी शोरा और उलमा होते थे वो उठ चले जाते थे। लखनऊ में उनके हाथों हाथ लिया जाता था, लखनऊ में उनको हाथों हाथ लिया जाता था। दिल्ली से उद आने और फैज़ाबाद में आबाद होने वालों में एक शायर में बड़ा नाम पैदा किया, यानी कि फैज़ाबाद में आबाद होने वालों में एक शायरी में एक बंदा ऐसा है जिन्होंने शायरी में बड़ा नाम पैदा किया और मरसिया निगारी को बामोरूज तक पहुंचाया, और का नाम है मीर बबर अली था। और उसके बाद फिर उन्होंने इस मीर बबर अली उन्होंने मरसिया निगारी को बाम उरूज पर पहुंचाया, और इन्हीं का तखल्लुस उन्नीस था जो मीर उन्नीस के नाम से मशहूर हो गई। अजीज़ तलबा व तालिबात, जैसे कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि मीर बबर अली अनीस खुद लिखते हैं कि पांचवें पुश्त गुजरी है शबीर की मदाही में। मीर बबर अली अनीस 1802 ईस्वी में फैज़ाबाद में पैदा हुए। उनके वालिद मीर खली का शुमार भी उर्दू अदब के अच्छे शायरों में शुमार होता है वो, यानी कि उनके वालिद मीर खलीक वो भी बहुत अच्छे शायर हैं। अनीस ने जब आंखें खोली तो लखनऊ में मरसिया कहने का जोर था, बहुत ज़्यादा जोर था। अनीस ने अपनी शायरी गज़ल से शुरू की, लेकिन वालिद के कहने पर, यानी कि मीर खली के कहने पर, उन्होंने गज़ल को तर्क करके मरसिया निगारी की तरफ मुतवज्जा हुए।
اور پھر تمام عمر اسی میں صرف کر دی۔ نیک نیتی کی برکت نے اس میں دین بھی دیا اور دنیا بھی۔ میر انیس کے والد میر خلیق خود اپنے زمانے کے نامی مرثیہ نگار تھے، اسی لیے تو وہ کہتے ہیں کہ 5ویں پشت گزری ہے شبیر کی مداحی میں، کہ عمر گزری ہے اس دشت سیاہی میں، 5ویں پشت گزری ہے شبیر کی مداحی میں۔ اور میر حسن بھی انہی میں سے تھے اور ان کے دادا ہیں، چونکہ جب میر خلیق بوڑھے ہو گئے تو میر انیس نے باپ کی جگہ لے لی، اور دوسری طرف میر ضمیر کے ایک لائق اور ہونہار شاگرد مرزا دبیر ان کے مقابلے پر آ نکلے۔ مرزا دبیر جو ہیں وہ میر ضمیر کے لائق اور ہونہار شاگرد ہوئے، اور میر ضمیر ان کے اپنے تھے، اور مرزا دبیر کے مقابلے میں آ نکلے۔ پھر ان دونوں کے بیچ میں یعنی کہ میر بابر علی انیس اور مرزا دبیر کے مقابلے خوب ہونے لگے۔ بادشاہ سے لے کر غربا تک سب مرثیہ نگاری کی دلدادہ تھے۔ اور سب میر انیس اور مرزا دبیر دونوں کے قدردان تھے۔ عزیز طلباء و طالبات، جب تک لکھنؤ آباد رہا میر انیس اور مرزا دبیر کہیں باہر نہیں گئے، یعنی کہ جب تک، میرے کہنے کا مطلب یوں کہ جب تک لکھنؤ آباد رہا میر انیس اور مرزا دبیر کہیں باہر نہیں گئے ہیں، لیکن لکھنؤ کی تباہی کے بعد عظیم آباد، بنارس، الہ آباد، حیدرآباد اور دوسرے شہروں میں جانے لگے۔ ہر جگہ دونوں استادوں کو سر آنکھوں پر بٹھایا جاتا، دونوں استاد ایک دوسرے کی بے حد عزت کیا کرتے تھے۔ میر انیس جب 1874 عیسوی میں اپنے مال کے حقیقی سے جا ملے تو مرزا دبیر نے کمال احترام کے ساتھ تاریخ کہی۔ انہوں نے یہ اس کا مصرع یوں میں بتا دیتا ہوں آپ کو، انہوں نے یہ کہا کہ طور سینہ بے کلیم اللہ خبر بے انیس۔ عزیز طلباء و طالبات، میر انیس اردو کے ایک ایسے شاعر ہیں جنہوں نے غزل کے تنگ میدان سے نکل کر، حالانکہ غزل تنگ میدان نہیں ہے، غزل بہت ہی بڑا میدان ہے، لیکن غزل کے میدان سے نکل کر اردو شاعری کو زبردست وسعت دے دی۔ میر انیس اردو کے ایک ایسے شاعر ہیں جنہوں نے غزل کے اتنے بڑے وسیع میدان سے نکل کر اردو شاعری کو پھر، یعنی کہ انہوں نے غزل نہیں کہی ہے اور پھر اردو شاعری کو زبردست وسعت دے دی۔ انہوں نے مناظر قدرت، جذبات نگاری، انسان کی تصویر کشی بیان کی ہیں۔ ان کا جواب اردو میں ملنا دشوار ہے۔ ان کی زبان میں ایک خاص لطف ہے، معلوم ہوتا ہے کہ نور کا دریا بہہ رہا ہے۔ میر انیس کے کلام کو بے انتہا مقبولیت اور شہرت نصیب ہوئی ہے۔ ان کا طرز بیان بے حد اثر کرنے والا ہے۔ میر بابر علی انیس کو زبان پر قدرت حاصل ہے، وہ اردو کے
انہیں اردو کے گم شعراء کے کو نصیب ہوئی ہے۔ میر انیس کو ان کی زبان کو اردو میں جو قدرت منزلت حاصل ہے وہ اردو کے کم شعراء کو نصیب ہوئی ہے۔ وہ الفاظ کے جوہر ہے جو انہیں نگینے کی طرح جڑ سکتے ہیں۔ میر بابر علی انیس کی مراثی کئی جلدوں میں شامل ہو چکے ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ رباعیات انیس مرثیوں کی طرح ان کے رباعیہ اور ان کے سلام اپنی مثال آپ ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، آج اتنا ہی، پھر کبھی بات کریں گے۔ کل انشاءاللہ اس مرثیہ پہ بات کریں گے، حضرت اون محمد کی شہادت، یا یوں جنگ کے لیے اون اور محمد کی رخصت۔ اس پہ کل ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔